देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल, हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस, पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। नियत करते ही लब्बैक कहते ही आपने निकाल लिया चादर। अब आप इस तरीके से उड़ के मताफ में आगे तक, मैं इसलिए बात बोल रहा हूँ मताफ में आगे तक कि ये वाले हिस्से को भी हर मौके पे हर मरतबा बताना नहीं है। नमाज के वक्त भी आपको खाली नहीं रखना है। और क्या है, 3 चक्कर हुए आपके, अब आपको नमाज का वक्त हो गया है, आप पूरा पहन लीजिए, पूरा पहन के आप नमाज पढ़िए। बस जो पूरी सही जो है ना, ये ऐसा अपनी जो है ना अपने आराम गाह तक, बल्कि अपने कमरों तक जाने तक खोल के रखते इस तरीके से, बल्कि आप जो है ना पूरा उठ के रहिए। और जब मताफ में आ जाए तो आपने सीधा हाथ अपना खोल लेना है, सीधा हाथ अपना खोल के इस तरीके से। नीचे एक चादर है आपकी, ये एक चादर है, ये 7 चक्कर मुकम्मल आपको खुला रखना है। सीधा हाथ, दाहिना हाथ, इसको कहेंगे इस्तिवा। समझ में आ गया भाई? ये इस्तिवा आपके लिए लाजिम जरूरी है, इस्तिवा करें। बीच में नमाज का वक्त आ गया, मैंने आपको बताया नमाज के मौके पर आप इसको पूरा पैक कर लेंगे। आप इसको फिर ऐसा नहीं रखेंगे, सही के मौके पर पूरा आप इसको पैक कर लेंगे, लेकिन आपकी 7 चक्कर तवाफ की ये इस तरीके से रहेगा। रमल और इस्तिवा, ये 2 चीजें तवाफ के दौरान याद रखें। तीसरी चीज, तवाफ में आप जो आपको दुआएं याद है वो पढ़िए, जो आपको कुरान की सूरतें याद है बार बार पढ़िए, जिक्र और अस्कार करिए, या फिर खामोशी के साथ तवाफ करिए। खामोश तवाफ करना भी पूरे अजर का बात है। दुआ करते हुए तवाफ करिए, ये तो करने वाले काम है। जो नहीं करना है वो चीज ध्यान में रखिए कि नजर खराब मत करिए, नजरों को बचा के रखिए। इतने अजीम जगह पर है, मताफ में है, इतनी बड़ी जगह पर है, वहां पर भी अगर शैतान आके भटका रहा है, इधर उधर नजर हमारी पड़ रही है, अपने आप को काबू में रखें। दूसरी चीज, काबतुल्लाह पे भी नजर नहीं डालें। डल जाए कोई बात नहीं, जानबूझकर उसको खाली रहेगा, यानी तवाफ के बगैर आप मताफ में या मस्जिद हराम में बैठे हुए देखने वालों के लिए भी 10 नेकियां खास तौर पर नाज़िल होगी 100 नेकियों में से। वहां पर बैठकर कुरान पढ़ने वालों के लिए अलग नेकियां हैं, नवाफिल पढ़ने वालों के लिए अलग नेकियां हैं, और जैसा काबतुल्लाह का तवाफ करने वालों के लिए अलग नेकियां हैं। सिर्फ देखने वाले के लिए भी नेकियां हैं, लेकिन तवाफ में देखना मकरूह लिखा गया है। तवाफ कर रहे हैं आप, तवाफ के वक्त खाने काबा को जानबूझकर देखते हुए नजर पड़ जाए, इस्तिलाम करते वक्त तो देखिए कि भाई मैं बराबर जगह पर कर रहा हूँ, बाकी जो है ना उसके अलावा नीचे नजर करके आप। एक और चीज ध्यान में आई, गुज़िश्ता भी मैं जो है ना याद दिलाया था, उम्रे पे एक मरतबा ग्रुप में एक खातून भी थे, सबको समझा के करके भेजा गया, क्लासेस के अटेंड करने के बाद समझा के भेजा गया कि भाई हजरे अस्वद से आपको जो है ना इस्तिलाम करके बोसा देके फिर आपको तवाफ करना। और अगर हजरे अस्वद नहीं समझ में आ रहा है तो ग्रीन कलर की लाइट है, ट्यूबलाइट है, दीवार पे लगी हुई है, उससे जो है शुरू करना है। तो बहुत तवज्जो से सुने तो सही, गफलत क्या होती है, हो सकता है कि शायद उतनी तवज्जो इस मौके पे नहीं थी। उनको ग्रीन लाइट आ गई कान में पौधे, लेकिन कौन सी इमारत पे दीवार पे वो समझ में नहीं आया। उम्रा कर लेके जब वापस आए, कान वगैरह भी कटवा दिए, उसके बाद सब अपनी अपनी जो है ना वो सुना रहे थे, उसमें वो भी जो है ना जोर से उधर सुना रहे थे, कान पे बात पड़ी, क्या बोलना है यहाँ की हुकूमत वालों को। मुफ्ती साहब तो समझाए थे हरी लाइट से करना, लेकिन हरे लाइट भी 2 लगाए। मेरे कान पे बड़ी बात, ये 2 कौन से है, 2 लाइट कौन से है? तो फिर मैं बड़ी तवज्जो के साथ सुना, सुनने वाले ने सवाल किया कौन सी 2 लाइट, उनको भी जरा ताज्जुब हुआ, मसला मुफ्ती साहब से पूछने के चलो वो भी आ गए। तो वो कौन सी लाइट थी? यहाँ पर भी बना हुआ है, देखिए हतीम भी बना है काबतुल्लाह के पास, वो हतीम के ऊपर 2 जो है ना लैंप लगाए गए, हरे कलर के है वो। तो उनको ताज्जुब इस बात पे हुआ कि इधर है उधर है, इससे शुरू करना या इससे शुरू करना, हरी लाइट दिख गई। तो वही से जो है इस्तिलाम ही नहीं हुआ, तवाफ शुरू होगा हजरे अस्वद से, तवाफ
वहां से शुरू कर रहे, शुरू ही नहीं हुआ तो कहीं की सही, कहाँ का अलग, कहाँ का एहराम भी उतर रहा है। अरे जाओ फिर से जाओ, अब रह जाते हिम्मत नहीं है, अब तो थक गए, तो भाई जाओ अभी वापस फिर से करके आओ। तवज्जो नहीं थी क्लास में। अब ऐसा तो किसी का नहीं है, तवज्जो नहीं है तो फिर वहां जाके वो लैंप को देख के नहीं करना है। तो हरी लाइट बताई जा रही है, वो जो इमारत है मस्जिद की, उस पे ट्यूबलाइट्स लगे हुए हैं ऊपर से नीचे तक, ये हरी लाइट की बात हो रही है। और नीचे चलते हुए भी अगर गौर करें, मौका तो नहीं मिलता है नीचे देखने का, वरना नीचे देखने वाले बहुत जल्दी जो है ना अंदेशा होता है। नीचे भी एक लाल पट्टी है पूरी, जहाँ हजरे अस्वद से लेके वो हरी पट्टी तक नीचे भी, तो वहां से शुरू करना है। बस की बात याद आ गई तो मैं आपके सामने बोला, हतीम की जो लैंप है उसको देख के शुरू नहीं करना है। बहरहाल काबतुल्लाह के ऊपर नजर करते हुए तवाफ नहीं करेंगे आप, और फिर जो है ना अपनी नजरों की हिफाजत करते हुए किसी का कोई शायर इस्लाम बताने से कुछ कब्ल बताया गया। मतलब ये है कि जब कभी कोई आदमी उम्रा करने और हज करने जाएगा, उसको वक्तन फवक्तन तकलीफ पहुंचेगी, हाजी से पहुंचेगी या अपने रूममेट से पहुंचेगी या अपने अहलिया से पहुंच जाएगी, अहलिया को शौहर से पहुंचेगी, तकलीफ पहुंचेगी। उस मुकद्दस मकाम पे अल्लाह के लिए खामोश, अरे भाई क्या तुम ये नहीं चाहते कि तुमको तुम्हारा अल्लाह माफ कर दे? हाँ हाँ, हमारा असल मकसद यहाँ पर आने का यही है कि माफ कर दे, हमारी माफ का ऐलान हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला माफ। उसमें सबसे बेहतरीन चीज आपके लिए माफ, दरगुजर तकलीफ पहुंच रही, धक्का मुक्की हो रही, किसी भी किस्म की कोई तकलीफ हो रही, खामोश दरगुजर करें, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़िए। बहरहाल आपका ये तवाफ हो गया। अब जब तवाफ 7 चक्कर आप कर लेंगे, मकाम इब्राहिम कहा गया, लेकिन आप मकाम इब्राहिम नहीं बल्कि पूरे मताफ में जहां आपको जगह मिल जाए पीछे हटके 2 रकात वाजिब तवाफ पढ़ लीजिए। 7 चक्कर आपके हो गए, अब 2 रकात वाजिब तवाफ आप पढ़ लीजिए। वाजिब तवाफ पढ़ने के बाद बेहतरीन और सबसे अहम तरीन काम, वाजिब तवाफ पढ़ने के लिए आप ये बात ज़हन में रखें कि ये मौका मकरूह वक्त का नहीं होना चाहिए। तीनों जो मकरूह वक्त है ना, ज़वाल, गुरूब, ज़वाल और गुरूब और तुलुए आफ्ताब, ये तीनों मौका पर जब सूरज निकल रहा है, जब सूरज डूब रहा है, जब सूरज बिल्कुल सीध में है 20-25 मिनट की 12:30 से 1 बजे तक, तो ये मौके पर आपको वाजिब तवाफ भी नहीं पढ़ना है। जैसे असर के बाद हम कोई नमाज नहीं पढ़, असर ही की पढ़ सकते, असर के बाद नहीं पढ़ सकते, ज़वाल के वक्त, फजर के बाद एक 20-25 मिनट तक कोई नमाज नहीं पढ़ सकते। वाजिब तवाफ की जब आपके तवाफ अगर खत्म हो थोड़ा वेट करें, असर के बाद खत्म हुआ, मगरिब के बाद पढ़ के फिर आप साई के लिए जाएं। वाजिब तवाफ पढ़ने के बाद अब आप पेट भर के ज़मज़म पीजिए, सुन्नत, और ये ज़मज़म पीने के वक्त दुआ कीजिए, ये कबूलियत का मौका है। हर तवाफ के बाद, या आप नफली तवाफ कर रहे हो, उम्रे का कर रहे हो, या फिर तवाफ ज़ियारत कर रहे हो, हर उसके बाद आपको खूब जो है ज़मज़म पीना है और वो रेशे में ये पानी उतर जाए, वहां पर आपके जो है ना ज़मज़म पीने के बाद सफा मरवा की तरफ आपको चलना है, क्योंकि आप वाजिब तवाफ भी पढ़ लिए। सफा मरवा के पास जाते हुए आदाब ये है, तरीका ये है, सबसे पहले आपको सफा मिलेगा, सफा के बाद जहां पर ऊंचाई पे आप चढ़ जाए, मौका मिले तो, मौका मिले एक जगह जरा साइड पे जहां से काबतुल्लाह नजर आ रहा है, वहां पर ठहर कर थोड़ी सी दुआ करें, कबूलियत का मौका है, कबूलियत का मौका है, थोड़ी सी दुआ कर लीजिए। हर मर्तबा जब सही करके आप आए हैं तो सफा के पास और मरवा के पास जहां से काबतुल्लाह का किबला हो रहा है या फिर आपको थोड़ा सा कहीं से नजर आ रहा है, वो जगह है कबूलियत की दुआ की, वहां पर आप ठहर के दुआ कर लीजिए। सफा से मरवा 1 चक्कर हो जाएगा, मरवा से सफा 2 चक्कर। कोई ऐसा ना समझे कि सफा और मरवा पूरा फेरा लेने को 1 चक्कर कहेंगे तो इस तरीके से 14 चक्कर हो जाएंगे, कुछ नहीं होगा, थकान पड़ेगी, सवाब कुछ ज्यादा मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। कुछ तो भी ज्यादा मिलता है तो मुफ्ती साहब बताते थे आपको कि भाई ऐसा कर लीजिए, ऐसा नहीं है। 1 चक्कर सफा से मरवा, फिर मरवा से सफा 2, फिर सफा से मरवा 3, फिर मरवा से सफा 4, इस तरीके से 7 चक्कर मुकम्मल करिए। फिर आप जब मरवा पे पहुंचेंगे आपकी 7 चक्करें मुकम्मल हो जाएगी। अब एक बात और याद रखिए, ज़हन मसला ये है
کہ طواف کرنے میں تو آپ کے لیے وضو شرط ہے، سعی کرنے کے لیے وضو ضروری نہیں ہے، رہے تو بہتر ہے، نہیں رہے تو کوئی بات نہیں۔ طواف یہ قرآن کی عبادت جیسا ہے، طواف یہ نماز کے جیسا ہے، تو خانہ کعبہ کا طواف بغیر وضو کے آپ نہیں کر سکتے۔ 3 چکر ہوئے، ہے ایک فطری چیز، بیماری ہی ہے، وضو خارج ہو گیا، وضو ٹوٹ گیا، 3 چکر آپ کی ہوئی تھی، اب کیا کریں؟ وضو کر کے آئے، 4تھی چکر سے پھر شروع کریں۔ میں مسائل بتا رہا ہوں، بہت ذہن میں رکھیں، پریشان نہ ہو وہاں بتانے کے بعد۔ 3 چکر ہوئے، نماز کا وقت ہو گیا، نماز پڑھ لیجیے، 4تھی چکر آپ کی شروع ہو رہی، پھر استراحت کریں۔ سمجھ رہے آپ؟ بیچ میں اگر کسی بھی ضرورت کے لیے آپ جا رہے ہیں، وہیں سے آپ شروع کریں۔ سعی میں صفا مروہ کی سعی کے لیے وضو شرط نہیں ہے، صفا مروہ کی سعی کے درمیان خوب جو ہے نا زمزم کا پانی جو ہے نا پینا چاہیے۔ بہرحال یہ جو ہے نا چکروں میں آپ کو کیا کرنا ہے، دیکھیے اصل دعا تو جو ہے نا جو طریقہ بتایا گیا وہ ہے اصل طریقہ، مانگنا کا۔ دعا پڑھنے کا نام نہیں ہے، دعا کا مطلب ہے مانگنا، دعا کا مفہوم ہے مانگنا، رقت انگیزی کے ساتھ اور اللہ کے ساتھ روتے ہوئے۔ دعا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی کتاب لے کے پڑھ رہے ہیں، پورا طواف ہو گیا، پوری سعی ہو گئی، رونا ہی نہیں آ رہا، پڑھ ہی رہے، فارمیلٹیز پوری ہو رہی، ٹھیک ہے ثواب مل جائے گا، لیکن دعا جسے کہتے ہیں وہ پورا نہیں ہوا۔ آپ دعا کریں، دل ہی دل میں جو اللہ سے مانگنا ہے قبولیت کی گئی۔ حضرت حاضرہ علیہ السلام دعا مانگی، کیسے دل کے ساتھ، کیسی توقع کے ساتھ مانگی تھی، آپ کے ذہن میں ہے کہ وہ دعا 7 چکر مکمل ہونے سے پہلے قبول ہوگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ جو معجزات ہوئے تھے، پتھر پہ کھڑے ہو کے جو ہے نا عمارت بنا رہے، وہاں پر کھڑے ہوئے جو ہے نا آواز لگا رہے، ندا لگا رہے، قیامت تک آنے والوں کی جو ہے نا کانوں میں پہنچے، یہ سب دعاؤں کی قبولیت ہے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام آپ کی جو ہے نا نسل میں پیدا ہوئے، حضرت اسماعیل علیہ السلام سے آپ کی دعا کی قبولیت ہے۔ تو بہرحال یہ قبولیت کا موقع ہے، دعا کیجیے، خوب دعائیں کریے۔ اس کے بعد صفا مروہ کی سعی کرنے کے بعد پھر آپ پہنچ رہے ہیں اب مروہ کے پاس، وہاں پر آپ کا آخری عمرے کا آخری رکن ہے حلق۔ خواتین، اب ایک مسئلہ یہاں پر یہ آتا ہے، جو سعی کریں گے شاید وہ بال نہیں کاٹ سکتے، محرم بال نہیں کاٹ سکتے، جو ہمارے ساتھ تھے وہ بال نہیں کاٹ سکتے، یہ سب باتیں غلط، ہٹائیے۔ جو آپ کے ساتھ ہے وہ کر لے، یا خود آپ جو ہے نا کہیں لیں میں تو جو ہے نا طواف سعی کی ہوں، شاید میں اپنے بال کو نہیں کاٹ سکتی ہوں، غلط۔ جیسا بتایا گیا کہ مثلا یہ ہے، اس کو آپ ایک طرح بس خواتین، مرد حضرات، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا رحمت کی دعا پورا حلق کروانے والوں کے لیے 3 مرتبہ، اور صرف جو ہے نا تھوڑے بال کاٹ رہے ہیں، خسر بول کے تھوڑے بال کاٹ رہے ہیں، یا پھر جو ہے نا خشخش کرا رہے ہیں، اجازت ہے، لیکن وہاں پر جانے کے بعد بھی اگر اپنے بال کی قربانی دینا، اگر یہ سعادت مندی نہیں نصیب ہوئی تو پھر بتائیے۔ بال اتنے عزیز ہو گئے، اللہ کے نام پہ اتنا سب کچھ خرچ کر کے اور ساری چیزیں برداشت کر کے، مشکل پریشانی آئے گی، بیوی بچوں کو گھر پہ چھوڑ کے سب کچھ کر کے جو ہے نا حج کرنے کے لیے گئے، بال کی قربانی دے۔ بعض لوگوں کو دیکھا گیا کہ ان کو محبت زیادہ ہوتی ہے بالوں سے، وہاں پر قربانی نہیں دیتے۔ حلق کروانے کے بعد اب آپ جو ہے نا احرام سے فارغ ہو گئے، اب آپ غسل وغیرہ کر لیجئے، وہیں پر غسل خانے بھی ہوتے کر لیجئے، یا پھر اپنے روم پہ چلے جائیے، وہاں پر جو ہے نا غسل وغیرہ کر لیجئے۔ اب آپ احرام کی جو ہے نا جتنے بھی نواقض تھے اس سے فارغ ہو گئے۔ اب آپ نیلز بھی کٹ کر سکتے ہیں، بال بھی کتر سکتے ہیں، یا آپ جو ہے نا خوشبو بھی لگا سکتے ہیں، صابن وغیرہ کا استعمال، چہرے پہ کپڑے کا استعمال، ساری چیزیں آپ کر سکتے ہیں۔ ایک بات کی ذہن میں آئی بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ۔ بہرحال عمرے کے درمیان یہ جب آپ کا عمرہ ہو گیا، اب آپ اپنے روم پہ چلے گئے، اپنے کپڑے وغیرہ جو بھی ہیں اس کا استعمال کر لیجئے، اور جتنا ہو سکتا ہے
اب جو آپ حج کر رہے ہیں اس کا نام ہے حج تمتع. حج تمتع کا مطلب ہی یہ ہے کہ آپ پہنچتے ہی عمرہ کیے, احرام سے فارغ ہو گئے, اور پھر 8 ذی الحجہ تک جو بیچ میں وقت ہے آپ کا, اس میں آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تمتع کا مطلب فائدہ اٹھانا. اب آپ کیا فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ جو بھی احرام سے کچھ چیزیں حرام ہو جاتی ہے نا, احرام کا نام ہی احرام اس لیے ہے, یہ ایک مقدس حرم سے ہے, یہ مقدس چیز ہے. دوسری چیز, یہ احرام کے باندھنے سے کچھ چیزیں آپ پر حرام ہو جائیں, وہ حرام کی ہوئی چیزیں عمرہ کرنے کے بعد سے پھر حج کے آنے تک آپ کے لیے پھر حلال ہو جائیں گے. فائدہ اٹھانا ہوا, فائدہ اٹھانا ہوا. تو یہ فائدہ اٹھانا ہوا, اس لیے اس حج کو کہیں گے حج تمتع. اب آپ سماعت کر لیجئے, حج کی 3 قسمیں ہوتی ہے, حج قران, حج افراد اور حج تمتع. اور ہم جو کرتے ہیں وہ حج تمتع ہوتا ہے. ہم جتنے بھی ہندوستان سے پڑوس ملک, یہ جتنے بھی جو ہے نا ایشیا وغیرہ سے اکثر جاتے ہیں, یہ سارے کے سارے لوگ حج تمتع کرتے ہیں. پہلے سمجھ لیجئے حج قران کسے کہتے ہیں, حج افراد. حج افراد ہے صرف پورے سفر میں ایک کام کرنا, افراد فرد سے ایک کام کرنا. عمرہ نہیں کریں گے, یہ احرام باندھ کے اپنے ملک سے مکہ پہنچیں گے, حج کا موقع آئے گا صرف حج کریں گے, واپس ہوں گے. ان کے لیے قربانی بھی واجب نہیں ہے. حج افراد ہے یہ. بہت صاف الفاظ میں آپ کو بتا دیا بھائی, ایک سفر میں صرف ایک کام کریں گے. یہاں سے احرام پہن کے جائیں گے, وہاں پر جانے کے بعد ابھی عمرہ وغیرہ نہیں کریں گے, سیدھا حج کریں گے. اور ان کے لیے قربانی وغیرہ واجب نہیں ہے, دوسرے سارے کام ان کے لیے واجب ہے. اور جو حاجی کرتے ہیں وہ سب کریں گے, واپس ہو جائیں گے. حج افراد. حج قران, ان کے لیے بھی قربانی نہیں ہے. حج قران کیا ہے؟ حج قران ایک سفر میں 2 کام کریں گے. عمرہ کریں گے پہنچنے کے بعد, اور وہی احرام کی حالت میں رہیں گے. احرام کی حالت میں رہتے ہوئے پھر وہ حج ادا کریں گے. نواقض احرام ان کے اوپر ہو ویسی باقی رہیں گی. جو چیزیں احرام کی وجہ سے حرام ہوتی ہے وہ حرام ہی رہیں گی. مثلا آپ پہنچ گئے 8 ذی الحجہ سے بہت پہلے, 20 دن پہلے پہنچ گئے, آپ پورے کے پورے 20 دن احرام کی حالت میں رہیں گے. آپ کے لیے قربانی وغیرہ کی چھٹی ہے, اتنی تکلیفیں برداشت کر کے آپ آ رہے ہیں. قربانی وغیرہ ان کے لیے بھی نہیں ہے. حج قران بھی آپ سمجھ گئے, قران اصل قرن سے ہے, جو 2 سینگیں ہوتی ہے جانور کی, ایک کے بعد دوسرے ملی ہوئی ہوتی ہے, بیچ میں کسی قسم کا وہ نہیں ہوتا ہے, یہاں سے اس کی جڑیں ملی ہوئی. اسی طریقے سے ایک ہی احرام پہ آپ جو ہے نا یہ والا بھی سفر کر رہے ہیں, عمرہ بھی کر رہے ہیں, اس کے بعد پھر وہی احرام کے ساتھ حج بھی کر رہے ہیں. یہ ہو گیا حج قران. یہ دونوں تو ہے اس کی تعریف, لیکن آپ جو کر رہے ہیں ان 2 سے ہٹ کے حج تمتع. تمتع کا مطلب ہے فائدہ اٹھانا. کیا فائدہ اٹھا رہے ہیں ہم؟ عمرہ کر لیے, حلق کروا لیے, اب آپ ہوٹل پہ گئے, نہا دھو کے, اب آپ جو ہے نا احرام سے ہٹ کے آپ سلے ہوئے کپڑے پہن رہے ہیں, خوشبو لگا رہے ہیں, ٹوپی پہن رہے ہیں, جوتے سلے ہوئے, چپل پوری پیک والی, موزے پہن رہے ہیں, ساکس پہن رہے ہیں, اور آپ کے لیے اہلیہ محترمہ ساری چیزیں حلال. یہ فائدہ اٹھائے. 8 ذی الحجہ تک احرام کی جتنی نواقض تھی سب سے آپ جو ہے نا ہٹ گئے, بچ گئے. اس واسطے اس حج کا نام ہے حج تمتع, اور ہم یہی والا حج کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ والے حج پہ ہم جا رہے ہیں, عمرہ کر لیے, اب آپ سلے ہوئے کپڑے پہن لیں گے. اور یہ ساری چیزوں کے ساتھ ایک چیز اب ذہن میں رکھیں, وقت ہو رہا ہے نماز کا, 2 بجے انشاءاللہ جماعت ہوگی, اذان اس سے پہلے ہو جائے گی, 5 منٹ باقی ہے, اس میں 1-2 باتیں آپ سماعت کر لیں. دیکھیے اب یہاں پر آپ جتنے دن باقی ہیں, سب سے اہم ترین کام آپ کا 5 وقت کی نمازیں کوشش کریے کہ آپ حرم میں پڑھیں. کوشش کریے. اگر کوئی نماز نہیں ہو سکتی ہے تو بہرحال دل میں تمنا رکھیے کہ میری یہ نماز بھی حرم میں ہونی چاہیے. کیونکہ جتنے بھی جو ہے نا حکومت سے جاتے ہیں وہ لوگ تو جو ہے نا عزیزیہ میں رکیں گے, دور ہے وہاں پر, اپنی تھکاوٹ وغیرہ کھانا پانی وغیرہ کر کے آنے میں کچھ نمازیں چھوٹے گی. ایسا نظام بنائیے کہ زیادہ سے زیادہ وقت ہمارا حرم میں گزرے. اس چیز کو, یہ جو فارمیلٹیز ہے, میں آپ کو فارمیلٹیز کے نام پہ ایک چیز سناتا ہوں. لوگ وہاں پر جانے کے بعد بھی
سب سے زیادہ مقبوض ترین جو ٹکڑے ہیں زمین پر وہ ہے بازار، اس کے چکر لگاتے ہیں۔ ایک اچھا سا مشورہ میں آپ کو دے دوں، وہ ساری چیزیں جو وہاں پر مل رہی ہے یہاں پر بھی مہیا ہے، پہلے سے لے کے رکھ لیجیے، اپنا سوچیے، محنت سوچیے، حرم میں نماز پڑھیے، حرم میں وقت گزاریے۔ یہ اگر طلب ہے اتنا پیسہ خرچ کرنے کے بعد اللہ کی رضا کے لیے آپ جا رہے ہیں، وقت ضائع ہے، وہاں پر جانے کے بعد بھی پھر ایک سے دوسری دکان، دوسری سے تیسری، تیسری سے چوتھی، پورے مال ہو گیا، ایک سفر میں سب کچھ کر کے آئے۔ مقصد یہ وہاں پر حکومتوں کا بھی خاص طور پہ کہ ایک جگہ نہیں، آپ پورے جو ہے نا امارات میں کہیں بھی کر سکتے ہیں، جاؤ اور کہیں بھی 30 دن کے بجائے 90 دن کا دیا جائے، یعنی اس کو بھی وزٹ کے لیے بنا دیا گیا، جاؤ گھومو پھرو۔ اس بات کو سمجھیں، زیادہ وقت اس میں نہ لگائیں، بہت کم وقت ضروریات کی چیزیں اگر آپ دینا چاہتے ہو اس کے لیے آپ اپنے وقت کو لگائیں، باقی حرم میں زیادہ سے زیادہ وقت گزاریں۔ اتنی دور جانے کے بعد بھی، سب کچھ قربانیاں دینے کے بعد بھی اگر ہمارا وقت نہیں لگ رہا ہے، محروم ہے، محرومیت کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ بہرحال اس کے بعد پھر آپ آ جائیے ادھر، اپنے حرم میں زیادہ سے زیادہ وقت گزاریے، اور یہ ہو گیا آپ کا عمرہ، کثرت کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت، نمازوں کی جو ہے نا کثرت، اور پھر وہاں پر رہتے ہوئے بھی کوئی ایک نماز ہماری قضا نہ ہو، اس بات کی جو ہے نا کوشش، دعاؤں کا اہتمام کرتے رہیے انشاءاللہ۔ اس کے بعد پھر آگے کیسا سفر ہوگا، آداب مدینہ کے لیے خاص طور پہ ہمارے یہاں پر حضرت موجود ہے، انشاءاللہ آپ بیان کریں گے۔ باقی اس کے علاوہ کچھ چیزیں جو رہ جاتی ہیں پریکٹیکلی، میں آپ کو جو ہے نا انشاءاللہ کعبۃ اللہ کا جو ڈھانچہ بنایا گیا ہے اس کو جو ہے نا وہاں پر میں انشاءاللہ بتاؤں گا۔ 2 بجے انشاءاللہ نماز ہوگی، اس کے بعد پھر تعام کا بھی نظم ہے ظہرانے کا، آپ کی ضروریات سے فارغ ہوتا ہے، وضو وغیرہ کر لیں، اور اس کے بعد پھر کھانے سے فارغ ہوتے ہی بغیر کسی دیری کے واپس جو ہے نا جلدی سے آ جائے انشاءاللہ۔ اہم باتیں جو ابھی